Estou entendendo, minha Bahia. Isso não é banana shit, ha ha. Tu me lembra, vai? Tu me lembra, ela? Masala, ela que tu vai ser, né? Não, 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 تو میں چن نہ نہیں پتا ہوں تو چاچا جا جو رام کرتے ہیں تو وہ تو چن نہ ہے نو تو چن ہے چن دے دے نو ایسے چن آتے ہیں ہم تو نہ نہیں پاتے ہیں تو ابھی میں نے کچھ ہم نے اب پوچھا ہی نہیں ہے اور تو وہ سیکھتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں تو چن آئی سکتے ہیں اور سوری آئی سکتے ہیں جب میں ویڈیو بنا کر بنا نہیں پایا کیونکہ بھائی مطلب میں نیچے جانا تھا تو اوپر چلا جاتا تھا اوپر جانا تھا نیچے آ جاتا تھا اسی لیے اس میں ویڈیو دکھا نہیں پایا کوشش کرتے ہیں آج دکھانے کو اس کو کیا کرتا کیا نہیں کرتا ہے وہ نیچے رہتا ہے میں تم کو کہنا یہ یو نو شاپ کرنا دھاگا کرنا اور جو ڈیمیج ہوتا ہے اس کو سلائی کرنا یو نو آنٹر بنانا یہ سب کرتا ہے سنو آئیس ابھی چلتے ہیں کمپنی میں اور آپ کو دکھاتے ہیں بائے بائے آئیس یہ میرا بھائی ہے تو آئیس یہ میرا بھائی ہے اچھا آپ آتا ہے بہت اچھا وہ اللہ پاتا مجھے آنے دیتا ہے یو آئیس ہاں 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 تو آئیس نیچے ایسی نے کچھ ایسا ہے ابھی میں چلا اوپر اوپر جہاں میں رہتا ہوں مجھے پتا ہے میری آواز نہیں آ رہی ہے پھر بھی میں اوپر چل رہا ہوں بائے بائے تو آئیس یہاں پہ چین لے رہا ہے میں دکھا رہا ہوں یہ اوپر سے یہاں پہ جیپ لے رہا ہے جیپ دیکھو اس میں جیپ لے چکا ہے اس میں نہیں رہا ہے کیا کہے باپ اتنے پریشان جائے کام بھی ملے گا اتنا کہ سانس نہیں ملے گا آپ کو نو بجے تک رکنا پڑے گا کوئی بات نہیں ہے سانس نہیں ملے گا نو بجے تک رکنا پڑے گا ایک نائٹ تک آپ کو سونا پڑے گا بغل میں جا رہے چلے جاؤں چلی آؤں گی हमरा के तोरा कहत रह हेलो हो चाव अल्लाह करे नहीं कह और अच्छी वाली बात थी देव हम कब भाई हो हम तो क्या अल्लाह को हम आए ने वो गमरा से सब ले काजल साहब दुबो कपड़ा है सर कहते हैं रही बाबू जी हम ابھی اور یہ ہمارے موسیٰ جی ہے جو علاقے پر ہے تو دیکھو آئیس یہ نئی مقام سے آنا بہت اچھی بات ہے اب میں مقام سے آنے آیا ہوں اور چلیے آئیس اب ملواتے اپنے بھائی سے ملواتے آتے آتے ہیں آپ سے واو سپر برو تم تو انڈیا کو پھیل آئے سوری تم تو مجھے پھیل کر دیے ہائے بندے تمہارے ویڈیو بنا رہے ہیں بھائی
गाइस ये मेरे भाई है और इनके फादर है वो चाचा बने हैं मासी जी हैं और ये ऋषि रहे हैं शिशु हैं कितना कटा 9 है तो बराबर 9 मतलब कितना कटा टोटल 63 कटा 63 गाइस जैसा भी होता है जो भी होता है आते आप लोग तो हाय गाइस तो गाइस हम आज और फिलहाल हम लोग आ चुके हैं और अभी बज रहा है 10 में शायद रखा जो कि वहाँ पे अभी मेरे भाई अभी आ रहा था तो थोड़ा टाइम लग गया 40 मिनट लग गया ज़्यादा तो अभी हम खाना खा चुके हैं शायद 10 होगा तो अभी चल रहे छोटे लिए और आइस अच्छा रेस है थोड़ा सफर काफ़ी हो यार और मिलते हैं रेस वीडियो में बाय बाय आइस लव यू शो भाई